This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. नाजरीन वेलकम टू बिज़नेस टुडे, मैं हूं अली नासिर। जिन मौजूदात के ऊपर रोज़ाना की बुनियादों पर बात करते हैं, बिज़नेस, इकोनॉमिक्स, फाइनेंस, इसके अलावा बैन अलाकामी और मुकामी मंडियां, साथ ही साथ थोड़ी बहुत बात करते हैं अखबार की शह सुर्खियों पर और कुछ सोशो इकोनॉमिक और पोलिटिको इकोनॉमिक इशूज़। आज बड़ा लुत्फ़ आएगा, मज़ा आएगा प्रोग्राम करने में। हमारे बड़े अहम मेहमान आज हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे और इनको बतलाता चलूँ कि हमारे प्रोग्राम के अंदर जो मेहमान आता है वो मेज़बान भी होता है। जनाब सरदार शौकत पोपल जई साहब, वेलकम करता हूँ। बहुत शुक्रिया। तो बहुत सारी चीज़ें, खबरें गर्दिश में। एक बड़ी अजीब सी आपको बात बताऊं कि मेरी चूँकि न्यूज़ मीडिया वालों से अच्छी खासी बात रहती तो कहने लगे कि अली भाई हमने पूरी तैयारी की होती, गेयरअप हुए होते हैं खबरों के लिए। खबर पाकिस्तान में होती कोई नहीं तो हम कोशिश करते या तो मनफी खबरें चला दें। कहने लगे अब तो वो भी नहीं आ रही, तो बड़ी मुसीबत मच गई है ना। पानामा का वो सिलसिला चल रहा है, बीच में जज साहब थोड़े से अलील हो गए थे, अब सेहतियाब हो गए, तो कहने लगे कल हमारे पास मौजू नहीं था तो फिर हमने अशरफ ताई को पकड़ लिया। तो कहने लगे कल फिर हमें मजबूरन जो है ना वो घसीटना पड़ा अशरफ ताई के मौजू को, क्योंकि हमारे पास कोई ख़बर ही नहीं थी। मैंने कहा वाकई में आप बहुत वेले हैं। वेले मतलब फालतू। कहने लगे हाँ भाई क्या करें, मजबूरी है, दुकान चलानी है। खैर मौजूदात तो कमी नहीं है दुनिया भर के अंदर। सीपैक थोड़ी मेरी छेड़ है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं इसको ब्रेक के बाद छेड़ूंगा आपके साथ, लेकिन उससे पहले मैं स्टॉक मार्केट की मामूली सी, ताम आपका शोभा नहीं है लेकिन फिर भी मैं आपसे चाहूँगा, कल कोई ऐसा कोई फायरवर्क्स नहीं हुए लेकिन आपका दिल मानता है कि मुल्क में तरक्की की रफ्तार भी उसी पेस से हो रही है जिस पेस से स्टॉक एक्सचेंज रिकॉर्ड तोड़ रहा है? एज ए स्पेक्टेटर तो आप इसको बता सकते हैं। मैं समझता हूँ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि स्टॉक एक्सचेंज को जो पैमाना है अपनी इकोनॉमी को देखने के, पाकिस्तान में पर्टिकुलरली आई वुड नॉट मेक अ जजमेंट के पाकिस्तान की इकोनॉमिक्स जो है वो स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर मूव करती है, क्योंकि स्पेकुलेशंस बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है, इम्पेक्ट करती है पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज को। और फिर आप देखें कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो जो है वो अब काफ़ी हद तक बढ़ता चला जा रहा है स्टॉक एक्सचेंज में। अब वो डायरेक्ट यानी जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में है उसकी इकोनॉमिक्स के अंदर आप कहें कि कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट या इकोनॉमिक डेवलपमेंट में सपोर्ट करता है, नहीं है। अभी जो पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज में एक बहुत बड़ा इशू हो गया कि शॉर्ट टर्म प्रॉफिट मेकिंग बहुत ज़्यादा हो गई, तो वो जो प्रॉफिट मेकिंग करने वाले लोग हैं, जो भी कंपनी है या इंडिविजुअल हैं, उनको ये ट्रिक्स आ गई कि कौन सी सिचुएशन में पाकिस्तान के राइप टाइम के इसमें बढ़ जाओ और क्रूड लैंग्वेज में सट्टा खेलो, और वो खेलते हैं फिर अल्टीमेटली फिर उसमें इम्पैक्ट होता है। एक बड़ी अच्छी बात है कि पाकिस्तान में स्टॉक एक्सचेंज की उतार चढ़ाव के अंदर कभी फॉरेन एक्सचेंज इफेक्ट नहीं होता। आप बड़ा क्लोजली उसको मॉनिटर करें कि फॉरेन एक्सचेंज के ऊपर कोई रेट्स के ऊपर या उसके ऊपर कोई ऐसा इम्पैक्ट आए नहीं आए। इसी तरह बड़ा आम सवाल आपने उठाया सर, बहुत ही खूबसूरत बात आपने की है जो आपसे पहले मेरे ख्याल कभी किसी ने नहीं की, और ये मुझे बल्कि तहकीक करने पर मजबूर कर दिया है, क्योंकि मैं तो शुरू से ही कहता आ रहा हूँ कि ये कोई नामालूम गोरा है। कोई गोरा नामालूम है तभी उसका पता नहीं कौन है, आता पता हर आदमी उसको गोरा बोलता है। सर मुझे आज तक समझ में नहीं आई कि गोरों की ना कालों की दुनिया दिल वालों की, फिर ये गोरा काला कहाँ से आ गया? और ये कहते हैं साहब गोरा आया और गोरा चला गया, तो मेरा हमेशा इनसे सवाल यही होता है। देखिए सर फिर वो आप वाली बात सच्ची होगी, अगर गोरा आया और चला गया तो फिर उसकी रिपेट्रिएशन हमें फिजिकली दिखाई देगी। बिल्कुल, आफ्टर ऑल उसकी पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट की कोई ना कोई कदर है। बिल्कुल, तो उसकी कोई ये बात नहीं करते। वेरी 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 अमेजिंग पॉइंट यू। और इसके अलावा आप देखें जो कमोडिटीज़ हैं वो कमोडिटीज़ इम्पैक्ट भी, चलें गोल्ड को ले लें आप, सिल्वर को ले लें, वो इंटरनेशनल मार्केट में वो इम्पैक्ट करेगा, हमारे यहाँ करेगा। लेकिन स्टॉक एक्सचेंज एक सिंगुलरली एक पाइपलाइन में चल रहा है, वो अपनी जो प्रॉफिट मेकिंग है या उसके और उनके जो एक्सपर्ट्स हैं, मैं देखता हूँ कि उनकी सोच भी जो है, मेरे पास बहुत सी ब्रोकरेज हाउस की
جو ڈیلی مانیٹرنگ رپورٹس ہیں وہ آتی ہیں اور کوارٹرلی بھی آتی ہیں، میں بڑا غور سے پڑھتا ہوں، تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہ اسٹاک ایکسچینج کے پیمانے سے پاکستان کے اکنامک انڈیکیٹرز کو نہیں ایویلویٹ کر رہے ہوتے وہ سنگل ہینڈڈلی۔ اچھا، یہاں پر میں، چونکہ آپ نے بڑی اہم بات کی ہے، یہ بڑی اسینشل چیز آپ نے کہی ہے، اور مجھے خود بڑی حیرانگی اس وجہ سے بھی ہوئی کہ جو آپ نے بتایا کہ وہ اکنامک انڈیکیٹرز کو اپنے پرسپیکٹیو میں دیکھتے ہیں۔ ایک اور بڑی مزیدار اب آپ کو بات کہتا ہوں کہ ایک زمانے میں سیمنٹ سیکٹر پاکستان کا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے اس میں مال بکتا اور خریدا جاتا تھا، آج بھی خریدا جاتا ہوگا، لیکن بنیادی طور پر کیا کہتے تھے، یہ ایک ہی بات رپیٹ کرتے تھے، صاحب پی ایس ڈی پی، پی ایس ڈی پی، پی ایس ڈی پی، پی ایس ڈی پی میں یہ ہو گیا، پی ایس ڈی پی میں اتنا پیسہ بڑھ گیا، پاکستان سوشل ڈیولپمنٹ پروگرام آئی تھنک۔ تو یہ کہتے تھے صاحب اب جو ہے نا وہ سیمنٹ کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی، اور اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی، اور اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی، اور اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی، تو بندہ سوچتا ہی رہتا تھا۔ اب جو ہے وہ یہ بالکل خاموش ہو گئے، بولا پی ایس ڈی پی جو ہے نا اس کا کوئی مطلب، ابھی میں نے کوئی پی ایس ڈی پی کی بات نہیں سنی، پہلے ہر اینالسٹ آتا تھا اور ایک ہی راگ الاپتا تھا، پی ایس ڈی پی، پی ایس ڈی پی، پی ایس ڈی پی میں کمی ہو گئی، زیادتی ہو گئی، پی ایس ڈی پی ہو گیا، پی ایس ڈی پی۔ اور آپ کو بتاؤں اب تو اور زیادہ امپورٹنٹ ہو گیا، کیونکہ اب تو بارز بھی لسٹ ہو گئے، تو جب اسٹیل بار بھی لسٹ ہے اور ساتھ میں سیمنٹ بھی لسٹ ہے تو پی ایس ڈی پی کی بات کوئی کیوں نہیں کرتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف اور صرف پتنگ اڑاتے ہیں یہ انالسٹ ہمارے، میں نے جو دیکھا ہے، یہ جو فائنینشیل انالسٹ ہمارے جو اپنی رپورٹ بناتے یہ صرف پتنگ اڑاتے ہیں۔ خیر، سو آن سو فورتھ ہماری گفتگو جاری ہے، تو میں جو سردار صاحب آپ سے بات کر رہا تھا بڑی اہم بات تھی، اور آپ نے اس میں بڑی خوبصورت انداز میں آپ نے دو تین چیزیں ایسی ایڈ کر دیں، لطف آ گیا اس کا، لطف آ گیا، یقین کریں۔ آپ نے ایک تو یہ بتا دیا کہ یہ جو انالیسز رپورٹ آپ پڑھتے ہیں اس میں اکنامک انڈیکیٹرز کو اپنے پرسپیکٹیو میں یہ لوگ دیکھتے ہیں، بالکل اسی میں ہوتا ہے، آپ خود ماشاء اللہ ریسرچ کرتے ہیں آپ، میں بہت غور سے دیکھتا ہوں، دیکھا آپ نے۔ پھر ایک انفارچونیٹ فیکٹر ہے کہ پاکستان میں جو بزنس ہاؤسز ہیں، میں بہت کوشش کی اس کو جاننے کے لیے، دیکھیے اکنامک انٹیلیجنس جو ہے وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہو گیا، اکنامک انٹیلیجنس، اس کے اوپر ہم بات ضرور کرتے ہیں، لیکن مجھے چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اپنی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں، لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک۔ ناظرین، ویلکم بیک، گفتگو ہماری جاری ہے، بات کر رہے ہیں ہم سردار شوکت پوپلزئی صاحب کے ساتھ۔ تو اب تھوڑا سا موضوع چھیڑ دوں میں آپ کی اجازت سے، کیونکہ میری بڑی چھیڑ ہے یہ سی پیک، میں آپ کے ساتھ بڑے پروگرام کر چکا ہوں سی پیک کے اوپر۔ تو بنیادی مسئلہ کچھ اس طرح سے ہے کہ کس طرح سے اب اس کو آگے لے جایا جائے، اس طرح سے میں اپنے تئیں ایسا سوچتا ہوں، پروگرام کے آغاز بھی میں نے آپ کو کہا کہ بیسکلی سی پیک کے بجائے نا بلوچستان ڈیولپمنٹ پروگرام پہ فوکس کرنا چاہیے۔ پہلے تو سی پیک کی بات نہیں ہوتی تھی، ایک بہت شور شرابہ ہوا تھا آغاز حقوق بلوچستان، بالکل، پھر اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوا، اس میں سے بھی ریکارڈ ایک ہی طرح ہوا نکل گئی ہے، ہمارے ہر ملک کے اندر ہر چیز میں سے تھوڑی سی ہوا نکل جاتی ہے۔ تو پہلے تو بڑا ڈرامہ ہوا تھا، ایک دو سال میڈیا کو اور میڈیا پرسنس کو بھی بڑے پیسے ملے تھے کوریج کرنے کے لیے آغاز حقوق بلوچستان کے، تو پھر آغاز حقوق بلوچستان کہیں اور رہ گیا، پھر سی پیک شروع ہو گیا۔ تو کیا سلسلہ ہے اگر بلوچستان کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں بات کریں تو، تھوڑا میں چاہوں گا، اور تھوڑا سا اس کو ہائی لیول کے اوپر بھی اگر ڈسکس کیا جا رہا تو اس بارے میں بھی بتائیں۔ تھینک یو ارے بھائی، یہ ایک تو میں اکثر آپ کے ساتھ یا کوئی بھی انٹرویو ہو یا ٹاک شو اس میں یہ ایک چیز ضرور مینشن کرتا ہوں کہ گوادر کو یا سپک کو بلوچستان کو اس کے امبریلا میں لیں آپ، لیکن ڈیولپمنٹ کی حد تک فیڈرل گورنمنٹ نے پوری کوشش کی کہ جو سپک ہے وہ بالکل چھا جائے اور بلوچستان کی اپنی امپورٹنس جو ہے وہ ہائی لائٹ زیادہ نہ ہو۔ میں نگیٹو بات نہیں کر رہا ہوں، ایک پازیٹیو وے میں بات کر رہا ہوں۔ اب بلوچستان جو ہے وہ 47% اس کنٹری کا ہے اور اس کی اپنی امپورٹنس ہے، جی، جو اس کے ریئل اکنامک سیکٹرز ہیں ان کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ پرائم امپورٹنٹ ہے۔ آپ نے سپیک میں ارلی ہارویسٹ میں انرجی تو کر لی، لیکن بلوچستان کی مائکرو ڈیولپمنٹ ایکسٹریم امپورٹنٹ ہے، کیونکہ بلوچستان کا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہونے میں بہت ٹائم لگے گا۔
अच्छा, इन द मीन टाइम लेट मी नॉट मिस एन इम्पॉर्टेंट पीस ऑफ न्यूज, नॉट मिस दिस. इन बलूचिस्तान यस्टरडे वी हैड एन अर्थक्वेक. यस, द अर्थक्वेक वाज सीवियर इन नेचर, बट आई सी के इतना ज्यादा कोई ह्यूमन लॉस प्रॉपर्टी लॉस नहीं हुआ, बट इट स्टिल शोज के साइज़मिक एक्टिविटीज़ देयर इन बलूचिस्तान. या अबाउट 6.6, 6.3 ऐसे इज वो यूएस जो यू गेट शेकन अप, उन्होंने ऑफ कोर्स यू हैव टू. और आपको पता है कुछ साल पहले आवरान और इस इलाके में बड़ा स्वेर अर्थक्वेक ऑलरेडी डैमेजिंग आया था, जिसकी अभी तक वो अब मैं उसके ऊपर आपने आगाज़ हकूक बलूचिस्तान को छेड़ा तो मैं ये छेड़ना नहीं चाहता. ज़ियारत में एक दफ़ा अर्थक्वेक आया, वो आज भी लोग वहाँ के कभी मिलते हैं तो कहते हैं जी जो कमिटमेंट्स की गई वो कमिटमेंट्स पूरी नहीं हुई. तो मैं आपने बहुत अच्छी बात की कि बलूचिस्तान की अपनी डेवलपमेंट का प्रोग्राम जो है उसको गवर्नमेंट कंसिडर करती है या नहीं करती, लेकिन गवर्नमेंट को करना चाहिए. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आप अगर सिपेक के ऊपर डिपेंडेंट रह जाएंगे कि जी रोड लिंक बनेगा और जो भी चीज़ें चलेंगी, दैट इज़ टाइम कंज्यूमिंग एक्सरसाइज. बलूचिस्तान कैन नॉट वेट नाउ. यू हैव टू पुट पीपल ऑन द ट्रैक माइक्रो डेवलपमेंट के अंदर. माइक्रो डेवलपमेंट द प्राइम इज एग्रीकल्चर विच इंक्लूड्स लाइफ स्टॉक ऑल्सो. साइमल्टेनियसली फर्दर गो इट कैरीज द फिशरीज ऑल्सो. ये बड़े इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है जिसमें जो जो मैसेज हैं वो इन्वॉल्व है. अच्छा, दिस वन क्वेश्चन दैट आई हैड लास्ट टाइम, यू नो द फ्लड सिचुएशन वॉज सच दैट इट रीच द फ्रिंजेस ऑफ बलूचिस्तान. सो डज बलूचिस्तान हैव एन एक्टिव रिजर्वायर ऑफ वाटर? ये बड़ा एसेंशियल है क्योंकि बहुत सारे लोग कहते दे आर ट्राइंग टू बिल्ड अ डैम एंड देर आर सेवरल डैम्स, देर आर ट्राइंग टू बिल्ड सेवरल डैम्स देयर, बट दे शुड बी ट्राइंग हार्डर आई थिंक, मेरे ख्याल से, बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल टेल मी कि बलूचिस्तान में बहुत सारे लोगों को पोर्टेबल वाटर जो है वो अवेलेबल नहीं है, फ्रेश रनिंग वाटर अवेलेबल नहीं है, इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं. इवन सम रिलेटिव्स इन क्वेटा जो मेरे हैं वो कहते हैं यार कभी कभी पानी का पसला हो जाता है तो बड़ा चैलेंजिंग इशू होता है. इज देयर अ वाटर प्रॉब्लम क्वेटा आल्सो समवेयर ऑल ओवर बलूचिस्तान? एक तो ये कि वहाँ अभी अल्लाह का बड़ा करम है, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि बड़ी अच्छी स्नोफॉल इस सीजन में हुई, तो जो वाटर लेवल है जो अंडरनीथ वो थोड़ा बढ़ेगा. मैं ये तो आप पूरे बलूचिस्तान की बात करें, मैं छोटी सी जगह बात करता हूँ जो इस वक्त दुनिया की रडार के अंदर, मतलब दुनिया का कोई कॉर्नर नहीं है जिसको उसको डिस्कस नहीं किया जाता, उस सिटी को, वो है ग्वादर सिटी. आपका समुंदर है, आपकी कोस्ट है. सेवरल ईयर से एक्सपर्ट्स ये बोल रहे हैं कि जी डीसेलिनेशन प्लांट गवर्नमेंट ने डीसेलिनेशन प्लांट लगाए, उनका कोई फ़ायदा नहीं है, वो रस्ट हो गए. कोई गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट पूछने वाला नहीं है कि भाई आप ये डीसेलिनेशन प्लांट लगाए, ये चल क्यों नहीं रहा. बहुत से डिपार्टमेंट ने डीसेलिनेशन प्लांट मिनी खरीदे, वो रस्ट होके ख़त्म हो गए. तो उसके बिहाइंड में जो भी करप्शन या जो एलिमेंट है, मैं उसमें नहीं जाता हूँ, लेकिन आप इम्पोर्टेंस देखें कि कितनी है. देखें, ग्वादर को चलाना है, आपने किसी शहर को चलाना है तो आबादी के बगैर तो नहीं चला सकते. उसके बाद हिंटरलैंड आपको डेवलप करना है. हिंटरलैंड कैसे डेवलप होगा कि वो पॉपुलेशन जो है उसको एट ईज रखें आप, उनकी जो नेसेसिटी ऑफ लाइफ है छत के अलावा वो तो दीजिए उनको. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज वाटर. आज हर तरीके से, मतलब मैं कहता हूँ कोई फोरम नहीं है जिसपे ग्वादर के या बलूचिस्तान के पानी का इशू डिस्कस ना होता हो. ग्वादर डजंट हैव वाटर, देयर इज अ वाटर क्राइसिस देयर. तो आप देखें कि कराची के अंदर अगर आप चाहें तो बहुत महंगा आपको मिलेगा. जब ये वो वाटर माफिया आपके साथ गेम ना करे तो 4-5 हज़ार का बाउजर ट्रक मिल जाता है. बोलो ग्वादर के अंदर 10-12 हज़ार रुपए को गरीब आदमी कहाँ से लाएगा? एंड वेयर इज दैट वाटर कमिंग फ्रॉम? इट इज, देयर इज वन डैम, देयर इज वन डैम अखराकोर. अभी जो सबसे बड़ी फिक्र की बात है कि इतने अरसे से आप बात कर रहे हैं, मैं समझता हूँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट को चाहिए था कि फेडरल गवर्नमेंट के साथ वॉर फुटिंग पे बात करके कहें कि जी आप चलें, बाकी प्रोग्राम आपके, ये हमें प्रायोरिटी पे आप पानी दे दें. पोर्ट्स एंड शिपिंग के मिनिस्टर हमारे हैं मीर आसिल वजीन, जो लीडर हैं, लोकल हैं. वालिद साहब उनके मरहूम जो है वो बलूचिस्तान के लिए जदोजहद करते रहे. भाई आप अगर सीट पर बैठे हैं तो ख्याल रखें, आप कहें जी कम वोट में छोड़ो मुझे,
آئی ڈونٹ وانٹ ٹو لسن ٹو اینی ادر اسٹوریز. مجھے ڈیلی رپورٹس نہیں دیں, ٹیل می پانی کب آپ دیں گے پاپولیشن کے اندر پرائیورٹی اینڈ امپریس اپون دا چائنیز. میں خود بھی چائنیز سے بات کرتا ہوں, چائنیز گورنمنٹ کو امپریس کریں کہ آپ یہ پلیز انڈر سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ آپ اس میں ہیلپ کریں. تو یہ ایشوز ایسے ہیں جہاں پرائیورٹی ہے, اکنامک ڈیولپمنٹ آتا ہے تو کتنے ڈپارٹمنٹ ہیں آپ ڈپارٹمنٹ کی سیلری کے برابر ہی انویسٹمنٹ کریں تو میرا خیال ہے بہت سال میں بہت سی علی بھائی ڈیولپمنٹس ہو جائیں گی بلوچستان کے اندر ان ایوری کارنر آف پاکستان. بالکل, میرا تھوڑا پرسپیکٹیو اصل میں پتہ کیا سر, میرے خیال سے جو لے اور دے ہوئی ہے نا سی پیک کے اوپر, کیونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ ایک زمانے میں ہمارے ایک سیاست دان ہیں جو کہ پنڈی میں ہوتے ہیں, آپ کو پتا ہوگا بڑے مشہور ہیں, تو وہ کہا کرتے تھے کہ جی پاکستان جو ہے وہ سی پیک کی طرف, سی پیک تب نہیں اسے کہہ رہے تھے, وہ چائنا کی طرف راغب اور ترکی کی طرف اس لیے راغب ہے کیونکہ وہاں سے کمیشن ملتے ہیں. پھر اچانک کم از سرٹن ڈیٹ لوگوں کو دھرنے سے بھی اٹھنا پڑ گیا اور پھر چائنیز پریزیڈنٹ بھی آ گئے. پہلے تو یہ چائنیز پریزیڈنٹ کو ہی نہیں آنے دیا جا رہا تھا نا, تو گورنمنٹ یہ کلیم کر رہی تھی کہ دھرنا اس لیے ہوا ہے تاکہ چائنیز پریزیڈنٹ نہ آئے. بہت ساری کنسپریسی تھیوریز تھی. جو لے دے یا وٹا سٹا طے ہوا وہ یہ ہوا کہ یہ بیسکلی سی پیک کے ذریعے مارکیٹ ایکسیس ملے گا پاکستان کو, اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارا لانگ اسٹینڈنگ ڈسپیوٹ جو انڈیا کے ساتھ ہے اس کے اندر پاکستان کا اپر ہینڈ ہو جائے گا, کیونکہ دا ایسٹرن کوریڈور ول پاس تھرو گلگت بلتستان. اگین ہم گلگت بلتستان کو آج بھی صوبہ اس لیے نہیں کہہ سکتے کیونکہ اٹ از اے ٹیریٹری دیٹ از دیر آر کوشچنز اباؤٹ اٹ, اینڈ کشمیر آف کورس. تو وہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں پاکستان کو اگر ایک سپر پاور جو ہے ریکگنائز کر لیتا ہے, کیونکہ کشمیر کا ایک حصہ ہے جو پاکستان کے پاس تھا اکسائی چین, وہ ہم نے چین کو دے دیا تھا, تعلقات بہتر ہو گئے تھے. تو لوگ کہہ رہے ہیں دیر از اے اسٹریٹجک اینگل ٹو اٹ, اس اسٹریٹجک لے دے کے اوپر مارکیٹ ایکسیس دے دیا بس, اور اس کے علاوہ کوئی نہیں. ویسٹرن کوریڈور کے اوپر کوئی ٹریفک نہیں آئے گی, اور گوادر کے لیے $600 ملین کے اندر تو سر یہ کھٹی مٹی بس سروسیں نہیں ہیں, پرپل ٹرین اور پتہ نہیں اورنج لائن. مجھے رحمان ملک صاحب کی ٹائیاں یاد آ جاتی ہیں, اور ٹائیاں بھی اسی طرح کھٹی کھٹی تھیں. تو یہ کھٹی کھٹی ٹائیوں والے رنگ والی جو اسکیمیں, اس میں $600 ملین کے اندر کیا گوادر بنے گا سر, اور اس کا بریک ڈاؤن بھی آپ نے بتا دیا تھا کہ اس میں کدھر کدھر کیا کیا لگ رہا ہے. تو اتنے میں تو پورٹ نہیں بنتا سر, آپ ورلڈ کلاس پورٹ بنانا چاہ رہے, $600 ملین کے اندر کہاں کو. برحال ابھی ایک چیز میں نے اور سنی وچ آئی ایم ناٹ شیور اٹ از ٹرو, کیونکہ ایک تو اتنا سیکرٹلی سب چیزیں چل رہی ہیں سیکرٹلی کہ جو پلاننگ کمیشن ہے وچ از ایکچولی دی فرنٹ لائن ڈپارٹمنٹ فار دی سیپیک پروجیکٹ ان پاکستان, وہ کوئی چیز نہیں باید بتاتے. ابھی کل ہمارے چیف منسٹر بلوچستان کی میٹنگ ہوئی ریلوے منسٹر کے ساتھ, پورٹس اینڈ شپنگ منسٹر کے ساتھ, تو اس میں یہ بتایا گیا کہ جی گوادر سے خوزدار ریل ٹریک کے لیے فیزیبلٹی جو ہے وہ بن گئی ہے اور سروے ہو گیا ہے, اینڈ سون دا ورک ول اسٹارٹ. اوکے, ورک اسٹارٹ. بھائی انویسٹر کے لیے یہ بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے, آپ اس کو پبلک کریں اور ٹیکنیکل ڈیٹیل کے ساتھ پبلک کریں. یہ جو بڑا افسوس کن بات ہے کہ یہ راز میں جو رکھتے ہیں نا, یہ بھی بڑی تکلیف دہ بات. سر دوسری چیز یہ ہے کہ اگر یہ پروپوز پروجیکٹ ہے گوادر ٹو خوزدار, اگر اسے وار فوٹنگ پہ کیا جائے جیسے امریکہ کے اندر ریل روڈ ڈالتے تھے وہ لوگ, ایک دن کچھ ہوتا تھا دوسرے دن کچھ ہوتا تھا, سینکڑوں سال پہلے کی بات کر رہا ہوں سر, لیکن آپ کے ملک میں ہمارے ملک کے اندر یہ 7 سال سے پہلے یہ اتنی چھوٹے سا ٹریک بھی نہیں ڈال سکیں گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں آج پروگرام کے اندر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ 7 سال ایسے نہیں کہ بنے گا نہیں, آفٹر 7 ایئرز یہ آپ کو شاید تیار ملے, اس میں بھی گھپلے ہوں گے, پہلی دفعہ ٹرین چلے گی ٹریک کریک ہو جائے گا بیچ میں سے ٹریک, میں بتا رہا ہوں آپ کو, یا یہ کریک ہو جائے گا یا جو کرینک شافٹ ہوتی ہے نا لوکوموٹیو کی وہ کریک ہو جائے گی, کیونکہ ہم لوگ 2 نمبری کے کام میں ماسٹر ہیں تو پیسے کھا لیں گے. تو 7 سال کے بعد یہ چیز ہوگی, اگر یہ ہوگی تو 15 سال کا لے آؤٹ ہے سر پورے سی پیک پروجیکٹ کا جو میں نے انڈرسٹینڈ کیا ہے, اس میں ملٹیپل پروجیکٹس ہیں, اس میں یہ ارلی ہارویسٹ کے معنی یہ سانو ووٹ پینے چاہیے نا یار, سانو ووٹ کسی طرح پہ آ جانا, وہ جو ووٹ ڈلوانے والے ہیں وہ انرجی پروجیکٹ ہیں, اس میں پیسے بھی اچھے ہیں اور ووٹ بھی چوکھے ہیں انہی کے جن کو ملنی ہے سر, انہی کی بولی میں بول رہا ہوں بات, ابھی اس پہ فوکس ہے سر ان کا. یہ علی بھائی پولیٹیکل اینگل بھی ہے, پولیٹیکل اینگل ہے, میں چاہتا ہوں میں پولیٹیکل اینگل پہ نہیں کمنٹ کرتا, لیکن ایک ضرور میں کمنٹ کروں گا کہ گورنمنٹ کو بار بار میں ہر جگہ یہ بولتا ہوں کہ گورنمنٹ کو ایک اپنی جو پرائیورٹی لسٹ ہے سی پیک پروجیکٹ کے اندر
ابھی تک انہوں نے صوبوں کے ساتھ شیئر نہیں کی. ابھی چیف منسٹر چائنا گئے تھے جو ادھر میٹنگ تھی بڑی امپورٹنٹ, چاروں صوبوں کے چیف منسٹر گئے تھے, پنجاب کے نہیں گئے انہوں نے, میرا خیال ان کی ضرورت نہیں سمجھی ہوگی. لیکن سندھ اور کے پی کے کو جو پروجیکٹ ملے وہ ان کو بڑا انہوں نے ایک قسم کی سیلیبریشن کی, وہیں سے اناؤنس کیا کہ جی مل گیا. بلوچستان کے سی ایم نے بھی بتایا اور ہوا کہ جی 12 جو مزید جو پروجیکٹ ہیں وہ ایڈ کر دیے گئے, جس میں ایک بڑا پرائیویٹ سیکٹر کا پروجیکٹ ہے چائنا کا اسٹیل مل کا گوادر کے اندر, لیکن اس کو پبلکلی اناؤنس نہیں کیا گیا. مطلب ان کی مائنیوٹ ڈیٹیل آنی چاہیے تھی کہ جی یہ پروجیکٹ کس کس کے ہوں گے, کیا کیا ہوں گے, وہ نہیں آئے. سر آپ تو اندر کی بات ساری جانتے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں آپ پولیٹیکل نہیں بتا رہے. اس وقت تھوڑی بہت ہلچل ہے بلوچستان میں, سرداری نظام تھوڑا سا ہلا ہوا ہے, ان کو ابھی سمجھ میں آئی کہ ساڈے نال ہویا کی, ابھی ان کو پتہ لگا کہ جی ایکچولی جو اسٹریٹجکلی ناؤ بلوچستان از وچ از اے گڈ تھنگ فرام اے پاکستانی پرسپیکٹو. آئی تھنک دا رٹ آف دا گورنمنٹ strengthening in Balochistan is a very good thing, and the loosening of the grip of the previous khanat is kind of good. Nahi aisa main keh raha hu ki people in Islamabad, this is what they think na bhai. Dekhen is waqt Islamabad and neighboring city, wahan par ye perception hai ki bhai it's a good thing, and for everyone in the other three provinces they are fairly happy, kyunki main issue ye hai ki jo pre-existing feudal system tha اس کی ریٹ اپ ویک ہو جائے گی, بیکاز یو نو وی ہیو ناؤ ٹروپس ان پلیس, یو نو دیر واز این اگریمنٹ وی کنٹ سینڈ ٹروپس دیئر بٹ وی کین سینڈ ٹروپس ٹو پروٹیکٹ سی پیک, رائٹ؟ سو وی ہیو ٹروپس دیئر ناؤ. لیکن سو آور ریٹ از اسٹرانگر, تو ہم تو خوش ہیں, وی آر پازیٹو. سرداری نظام گھبرایا ہوا سر, قطع کرنا میں معاف میں ایک چیز عرض کروں کہ سرداری نظام بالکل نہیں گھبرایا ہوا, اور سرداری نظام میں کوئی خرابی بھی نہیں. میں نے تو آپ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ جتنا کمپرومائز فیوڈل سائڈ سے ہوا ہے, سردار یا نواب نے کیا, وہ گورنمنٹ نے نہیں کیا کبھی, کسی بھی انسٹیٹیوشن نے نہیں کیا. یہی سردار ہیں جن کی ایک ڈومینز تھیں اپنے علاقے میں تھیں. اب تو وہ بلوچستان تو آج بھی اے اور بی ایریا میں جھگڑ رہا ہے کہ جی اے ایریا پولیس کا ہے, یہ اے ایریا بی ایریا یہ لیویز کا ہے, وہ اس میں بھی جھگڑ رہا ہے. لیکن سردار نے اپنی قوم کے لیے, اپنی ٹرائب کے لیے یہ کمپرومائز کیا کہ وہ اسمبلی میں جا کے بیٹھ گیا, پروونشل اسمبلی میں بیٹھا, فیڈرل اسمبلی میں بیٹھا. ابھی وہ اس کو جو دنیاوی شعور ہے, میں اپنے وہ جو اندر کی عکاسی ہے وہ میں الفاظ میں نہیں کر سکتا ہوں. میں ریلی آپ کو بتا رہا ہوں, بلوچستان کی عکاسی میں الفاظ میں نہیں کر سکتا ہوں, لیکن جذبات میں ضرور کر سکتا ہوں کہ وہ ان کو اتنا وزڈم نہیں دیے گا. سردار کو ایم پی اے بنا دینا, اور کئی نواب سردار ایسے ہیں, اللہ ان کو خوش رکھے, میرے بھائی ہیں جن کے سٹیٹس بہت ہے, وہ اس پہ بھی کمپرومائز ہیں کہ ایم پی اے بن گئے اور ایڈوائزر بن گئے. ایڈوائزر جو سندھ کو ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ جی ایڈوائزر کوئی سیٹ ہی نہیں ہے. ابھی مشیر بننا کسی کا, آپ بڑے انسان ہیں, بہت سے ہزاروں لاکھوں لوگ آپ کی رائے ہیں, وہ آپ کی عزت کرتے ہیں, تو پروونشل اسمبلی میں آپ ایم پی اے بن گئے, آپ منسٹر بن گئے, اینڈ یو ویری ہیپی, بٹ دیٹ از ناٹ آئی مین ٹو سے, آئی مین ہی ہیز کمپرومائز ان دی انٹرسٹ آف ہز پیپل کہ چلو یار دیٹس ا گڈ تھنگ. وہ ٹریڈیشنل ٹرائبلزم تو ختم ہو گیا, پولیٹیکل ہے, چلو میں اس کے اندر. اب فرائض کس کے؟ فرائض بیوروکریٹک سیٹ اپ کے. بیوروکریسی جو ہے وہ سیکٹری ہو, وہ ڈی سی ہو, کمشنر ہو, وہ اپنی تھانے داری میں سردار کو کہے گئے اور میرے دفتر میں آئے اور پالیسیز جو میں کہوں گا وہ بنائیں گے. دیٹ ول ہیو ٹو بی چینجڈ, اینڈ آئی ٹیل یو اگر کوئی سمجھے کہ جی آپ دبا کے اور اپنی وہ بتا کے افسر شاہی آپ سسٹم کو ایسے چلنے دیں گے, نہیں, تھنگز ول چینج. نئی جنریشن آ رہی, الحمدللہ بلوچستان میں نئی جنریشن آ رہی ہے. آپ ایکسٹریمسٹ نہیں سمجھیں, ایکسٹریمسٹ کے علاوہ بھی ایک جنریشن ہے جو پڑھے لکھے ہیں, جن کو معلوم ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے, اور وہ سائلنٹلی اپنا کام کر رہے ہیں, وہ پروفیشنلی اپنا کام کر رہے ہیں. جب پروفیشنلی اوپر آئیں گے تو میں عرض کرتا ہوں کہ پھر آپ کو اپنی زبان کو, اپنی کمانڈ کو بند کرنا ہوگا ایز اے بیوروکریٹک سیٹ اپ, اور پھر قلم اور سوچ کی وہاں پہ. سر بلوچستان کے بارے میں بات کرتے ہیں میں بڑا گھبراتا ہوں,
ایک دفعہ میں نے بلوچستان پہ ایک پروگرام کیا، جہاں کیا انہوں نے مجھے نکال دیا، بولا تم پاکستان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہو، تم نے کچھ ایسی باتیں کر دی پاکستان کی محبت میں کہ گڑبڑ ہو گئی، تو تم نکل جاؤ یہاں سے، ایسے لگتا ہے کہ تم ایجنسیوں کے آدمی ہو. نہیں مجھے کہا میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہی چینل ہے آج کل حب الوطنی. ہاں ہاں میں تو سر بندہ میں ایجنسیوں کا نہیں ہوں، اس کا بندہ ہوں. تو میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں کہ مین ایشو یہ ہے کہ میرے خیال پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ سم ٹائمز دا رائٹس آف پاکستانیز اینڈ رائٹس آف بلوچستان. تو اس میں دے مس انڈرسٹینڈ. آئی ڈونٹ نو وائی دس شوڈ ناٹ بی ہیپننگ آفٹر سو مینی ایئرس. آئی تھنک وین وی یوز دا ورڈ آور بلوچ بردرز دس ٹرائز ٹو شو دیٹ وی آر سیپریٹ فرام دیم. آئی یوزلی سی دس گوئنگ آن ان دا پنجاب اینڈ دس شوڈ ناٹ بی ہیپننگ. دا ایشو از دا کنٹری بلانگس ٹو ایوری ون دیٹ انکلوڈ دا بلوچ. سو اٹ از ایکچولی دا پنجابی بردرز اینڈ دا سندھی بردرز اینڈ دا پختون بردرز ہو آر آلسو پارٹ آف بلوچستان بائی دا وے، دے شوڈ آل گیٹ ٹوگیدر اینڈ انڈرسٹینڈ کہ بھائی بلوچستان کی ڈیولپمنٹ کتنی زیادہ امپورٹنٹ. شوڈ ناٹ بی آئسولیٹڈ ٹو اسمال ووکیشنل سینٹرز بٹ اٹ نیڈس اے میکرو. تو اسی کے لیے تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آغاز حقوق بلوچستان بنایا تو اس میں تو سب کو انگیج کیا نا انہوں نے، اس کی ایک وہ بھی تو بنائی تھی انہوں نے، مشاورتی کمیٹی بھی تو بنائی تھی. سر عرض کروں آپ کو کہ پورے پاکستان میں بلوچستان میں پرٹیکولرلی ٹھیکیداری نظام بہت ہے. پولیٹیشین سمجھتا ہے کہ میں ایم پی اے بن گیا، میں ایم این اے بن گیا، میں سینیٹر بن گیا، میں منسٹر بن گیا، اب میری ڈیمانڈ ہے کہ میں پبلک کو بتاؤں گا مجھے کیا کرنا ہے، میں گورنمنٹ کو بتاؤں گا کہ کیا پالیسی بنانی. بیوروکریٹ سمجھتا ہے کہ میرے سے ذہین ایجوکیٹڈ پالش انسان کوئی ہے ہی نہیں. تو دنیا میں ایسا نظام نہیں ہے، دنیا ایسی نہیں چلتی. کہیں بھی پاکستان میں میں کہتا ہوں، بلوچستان کا ذکر نہیں کرتا ہوں، اور ہے بھی ایسا کہ لوگ ڈرتے ہیں سیکرٹریٹ کے اندر جاتے ہوئے، ان کو باہر ہیومیلیٹ کیا جاتا ہے کیونکہ یار سیکرٹری صاحب بیزی ہے، منسٹر صاحب بیزی ہے. دس ہیز ٹو بی چینجڈ. بالکل صحیح. آپ جب تک میسج کی نہیں سنیں گے، کنسنسس ڈیولپ نہیں کریں گے، ان کی مشکلات دور نہیں کریں گے، ان کو دو دو مہینے اپنے دفتروں کے باہر بٹھائیں گے اور پھر اسمبلی میں بجٹ بنائیں گے، اور بجٹ بھی وہی کٹ اینڈ پیسٹ والا آپ 10 سال پرانا چلاتے چلے جائیں گے فگر. یو کین ناٹ ڈیولپ یور پروونس اینڈ کنٹری. بیوروکریٹس کے ساتھ بڑا سیریس پرابلم ہو گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ تھرو جو نان ٹریڈیشنل ٹائمز ان کے بڑے لک رہے ہیں، جیسے کہ ڈیورنگ ضیاء زیرا پولیٹیشنز وہ ویکنڈ دے وہ اسٹرینتھنڈ. اس سے کیا ہوا کہ یہ 80 کی پود ابھی چل رہی ہے، یہ جتنے ابھی سینئر پوزیشن پہ آئے ہیں نا یہ 80s کے دور سے آئے ہیں. یہ افسر شاہی والا نظام ہے ان کا، اور یہ خود کو سویلین کو کچھ بھی نہیں سمجھتے، سول سرونٹ خود کو سویلینس کا بادشاہ سمجھتا ہے. دیٹس این ایشو وتھ سم ادر آرگنائزیشنز آلسو. بٹ جو مین پرابلم ہے یہ کامن سٹیزن کو کچھ بھی نہیں سمجھتے. میں آپ کو بتا یہ کچھ بھی نہیں سمجھتے. وہاں کا قاصد نائب قاصد بھی جو ہے نا خود کو پتہ نہیں کیا سے کیا سمجھتا ہے. ابھی جامعہ کراچی کا غالباً یا کسی اور یونیورسٹی کا کلپ گھوم رہا ہے پورے شہر میں، آپ نے دیکھا ہوگا، اس میں کلرک بیٹھا، میں 100 روپے لوں گا، 100 روپے میں لوں گا، 100 روپے لوں گا. وہ جو 100 روپے والی کلپ ہے وہ تو آپ نے دیکھی ہوگا، جاؤ کسی کو بتانا بتا دو. اس طرح کے کلرک بہت ملتے ہیں سر. دل تو چاہتا ہے کبھی کبھار انسان اپنا ہاتھ صاف کر دے ان کی عزت میں. نہیں نہیں عزت میں مطلب ان کے گالوں کے چوپڑے پکڑ کے انہیں ذرا پیار سے سمجھائے، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے، ان کو سرکاری افسروں نے خراب کر دیا. اور بیسکلی رشوت بھی کیونکہ سینئر افسر خود ڈائریکٹلی نہیں لیتے تو ان لوگوں کے ذریعے رشوت کرواتے. سر دیکھیں میں تو کھلا سر، ویسے میرے ایک استاد تھے، ان کی لائبریری میں جایا کرتا تھا، خالد اسحاق صاحب، ایڈوکیٹ خالد اسحاق، بڑی مشہور شخصیت ہیں کراچی کی. تو ان کے گھر میں ایک لائبریری تھی، تو وہ ایسے ہی مجھے کہنے لگے، میرے والد صاحب کا دفتر ہوتا تغلق ہاؤس میں، تو میرے والد کو کہنے لگے کہ آپ کو دفتر کہاں ملا، انہوں نے تغلق ہاؤس، نیو سیکٹریٹ، نیو سن سیکٹریٹ. تو کہنے لگے یار تغلق تو مشہور تھا میل ایڈمنسٹریشن کے لیے، میل ایڈمنسٹریشن کے لیے مشہور تھا سر وہ. تو سر سمجھ جائیں اسی کا سیکٹریٹ کے نام بنا دیا انہوں نے. خیر اینی وے آئی کین انڈرسٹینڈ، آپ کو بھی وہاں جانا پڑے گا، مجھے بھی وہاں جانا پڑے گا، لیکن پولیس والے عزت بہت دیتے ہیں جب آپ سیکٹریٹ جائیں، تاکہ 50-100 روپیہ دیہڑی لگ جائے. سر دیکھیں مجھے سارا پتا ہے، میں نے یقین کریں سیکٹریٹوں کے ان کے سب کے دھکے کھائے ہیں. ہاں بلوچستان میں میں گیا ہوں، میں آپ کو سچ بتاؤں، تھوڑا لوگ برا مانتے ہیں، میں آپ بتاؤں سب سے پیاری بیوروکریسی جو مجھے لوگوں نے بتلایا ہے وہ کے پی کی ہے. نہیں ناٹ ڈیورنگ پی ٹی آئی،
ان سے پہلے بھی ایسا میں نے سنا ہے، ممکن ہے میں غلط سوچ رہا ہوں. مجھے علی بھائی ایک چیز چھوٹی سی عرض کروں، میرا ایسا خیال آپ کے بالکل، میں سمجھتا ہوں اس کا سلوشن ہے، اس کا بہت سلوشن ہے. اب وہ سلوشن یہ ہے کہ جو اس ملک سے محبت کرنے والے پولیٹیشین ہیں، جو اپنی عوام سے محبت کرنے والے پولیٹیشین ہیں، ان کو ایک چیز پہ کمپرومائز کر لیں. وہ کمپرومائز کیے کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے ٹھیک ہے ٹرانسپیرنٹ آٹومیشن لے آئیں، جتنی جلدی ہو سکتا ہے. جتنی جلدی آٹومیشن آپ لائیں گے جہاں انسان کا ایکسیس نہیں ہوگا کہ یار یہ تو سسٹم بن گیا، ایک سافٹ ویئر بن گیا اور اس نے مجھے عام شہری کو بھی کرنا ہے، تو وہ پھر کرپشن کے ایلیمنٹس بہت منیمم ہو جائیں گے. پھر بھی کوئی کرپشن کرے گا پھر وہ مار کھائے گا. آپ کے خیال سے آٹومیشن از اے سولوشن؟ یس دیٹس اے سولوشن. ابھی دیکھیں وہ کتنی اچھی چیز ہے کہ پبلک کنوینئنس ہے. میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے ہم لوگ آج کراچی شہر میں بیٹھے ہیں، کہ میرے لیے پرابلم ہوتی تھی کہ اگر میری ماں بہن بیوی بچی نے ٹریول کرنا ہے تو اپنی گاڑی میں ٹریول کرنا ہے، ان کا لوکل ٹرانسپورٹ پہ کانفیڈنس نہیں تھا. شاباش ہے ان والدین کی، شاباش ہے ان بھائیوں کی کہ جو اپنی ماں بہن بیٹی کو اللہ کے حوالے اور ٹرانسپورٹ کے اوپر بھیجتے تھے. اب وہ دو پرائیویٹ ٹیکسی سروس شروع ہوئی وچ ایوری بڈی ہیز اپریشیٹڈ. بالکل صحیح بات، یعنی بچیاں خوش ہیں کہ بھئی ہم بڑے عزت، لیکن وہ بھی تکلیف ہوئی گورنمنٹ کو، اس میں بھی ایشو بنایا کہ نہیں نہیں جی یہ ٹیکس دینا بھی، دیر از اے وے. سر پھر راز میں آپ کے سامنے کھول دوں گا کہ سلسلہ کیا ہوتا ہے ان کا. اصل میں تمام ٹیکسیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں سر یہ دیتے ہیں، سمجھے نا بات. اب کیا ہوا کہ مہینہ اکٹھا ہوا، مہینے میں پیسے کم گئے. انہوں نے بولا کیا ہوا، مہینے کے پیسے کیوں کم آئے؟ انہوں نے کہا، اب انہوں پتہ نہیں کون ہے. تو پھر خیر یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اور میری بات بھی یہیں ختم ہو گئی. آپ کا بہت شکریہ زردار شوکت پوپل زئی صاحب، آپ تشریف لائے. بالکل عوام کی آسانی کے لیے، زیادہ زیادہ مسئلے مسائل کے حل کے لیے چیزیں ہونی چاہیے، لیکن ہمارے ملک کے اندر انفارچونیٹلی ڈیجیٹل ایج کو روکنے کے لیے، ڈیجیٹلائزیشن کو روکنے کے لیے اور آٹومیشن کے لیے کو روکنے کے لیے ہمارے یہاں پورا سسٹم سرگرم ہے. خاص طور پہ وہ جو مافیا کلچر ہے، تو وہ لوگ کبھی بھی ہمارے ملک کے اندر آٹومیشن نہیں ہونے دیتے. اس موضوع کے اوپر ہم اگلے ہفتے بھی بات کریں گے، سردار صاحب کو دوبارہ سے دعوت دیں گے تاکہ اس موضوع کا مکمل کر سکیں. آج کے لیے علی ناصر کو، سردار شوکت پوپل زئی صاحب کو، پوری ٹیم کو اجازت دیں اور مجھے غیر مشروط معاف کر دیں اگر میرے سے کوئی بھی غلطی ہوئی ہو. اللہ حافظ.